آج کا ہمارا موضوع ہے سیرپ سبکاس۔ اس کی کمپوزیشن ہے ہر 5 ml میں امینوفیلین 32 mg، امونیم کلورائڈ 30 mg اور ڈائفینہائڈرامین 8 mg پائی جاتی ہے۔ سیبیکس فارما نے اسے تخلیق کیا ہے۔ ہر اچھے میڈیکل اسٹور سے یہ دستیاب ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس کے بینیفٹس کی۔ اس سیرپ کا استعمال آپ پروڈکٹیو کف میں کر سکتے ہیں، یعنی وہ کھانسی جس میں آپ کو بلغم آتی ہو اس میں آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ موسمی الرجی یا سگریٹ نوشی کرنے کی وجہ سے جنہیں بلغمی کھانسی آتی ہے، پھیپھڑوں میں بلغم پھنس جانے کی وجہ سے سانس تنگ ہو جاتا ہے، ان کے لیے یہ سیرپ بہت مفید ثابت ہوتا ہے۔ یہ سیرپ پھیپھڑوں میں جمی بلغم کو بآسانی نکال دیتا ہے اور مریض کو سانس لینے میں آسانی ہوتی ہے۔ وہ لوگ جن کا چلنے پھرنے سے سانس پھول جاتا ہے، رات کو جن لوگوں کو کھانسی آتی ہے اور یہ کھانسی الرجی کی وجہ سے آتی ہے، ان لوگوں کے لیے بھی یہ سیرپ بہت مفید ہے۔ اس کے علاوہ موسمی کھانسی یعنی موسم کی تبدیلی کی وجہ سے جن لوگوں کو خشک کھانسی یا بغل میں کھانسی آتی ہے، ان کے لیے بھی یہ سیرپ بہت مفید ہے۔ اس کے استعمال کرنے سے بلغمی اور خشک کھانسی دور ہو جاتی ہے اور مریض کو آرام ہو جاتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس کی پریکاشن کی۔ شوگر والے مریض اس کا استعمال نہیں کر سکتے۔ بلڈ پریشر والے مریض اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ پریگننٹ عورتیں یعنی حاملہ عورتیں اس سیرپ کو استعمال کرنے سے اجتناب کریں۔ جہاں تک اس کے سائیڈ ایفیکٹ کا تعلق ہے، اس کے کوئی خاص منفی اثرات نہیں ہوتے۔ زیادہ استعمال کرنے کی وجہ سے آپ کو نیند آ سکتی ہے۔ اس کا استعمال کرنے سے رات کے ٹائم پہ ڈرائیونگ وغیرہ نہ کریں، کیونکہ اس سے آپ کو غنودگی طاری ہوگی، نیند آئے گی تو ایکسیڈنٹ بھی آپ کا ہو سکتا ہے۔ اس لیے جب بھی آپ اسے استعمال کریں تو ڈرائیونگ نہ کریں۔ کوئی بھی دوا استعمال کرنے سے پہلے اپنے معالج ڈاکٹر سے مشورہ کر لیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور دوستوں کو شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ۔